पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, उस वक्त वो वजीर आजम थे, बिहार में उनका कॉन्फ्रेंस था, वो अपने स्पीच के अंदर, अपने कॉन्फ्रेंस के अंदर बाकायदा ये ऐलान किया था, उलमाए सादिकपुर की जो कुर्बानियां है तारीख आजादी के लिए, उलमाए सादिकपुर की जो कुर्बानियां है तारीख आजादी के लिए, तराजू के एक पल्ले पर रख दो और हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे लोगों की कुर्बानी को तराजू के दूसरे पल्ले पर रख दो, उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियां उनके पल्ला भारी पड़ जाएगा। कि कौन गवाही दे रहा है? पंडित जवाहरलाल नेहरू जो उस वक्त वज़ीर आज़म थे। और एक और बुखारी हमारी तरफ से गवाही दे रहा है, खुसूसन इस देश की आजादी में मैं पूरे यकीन के साथ, पूरे एतमाद के साथ कह सकता हूं कि उलमाए अहले हदीस का बड़ा किरदार है। डॉक्टर ताराचंद एक लेखक है, वो कहते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर एक ही वो जमात है जिसे दुनिया अहले हदीस के नाम से जानती है। अहले हदीस ही वो जमात है जिन्होंने अंग्रेजों से कभी कंप्रोमाइज नहीं किया, समझौता नहीं किया, जान दिया, माल दिया, अपने बाल बच्चे को कुर्बान किया, लेकिन अंग्रेजों से समझौता नहीं किया। वो जमात अगर कोई है तो वो अहले हदीस की जमात है। और एक और बात लिखते हैं कि इस मुल्क को अगर किसी ने कुछ दिया है तो वो मुसलमानों ने 8 लाख जानों का नजराना पेश किया था तारीख आजादी के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलालह व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्कि तु'तिल मुल्का मन तशा व ताज़िउल मुल्का मिम्मा तशा व तु'इज़्ज़ु मन तशा व तुदिल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। मोहतरम सामीन, आप सबको मालूम है कि आज की जो तारीख है वो 15 तारीख है और ये अगस्त का महीना है। 15 अगस्त 1947 को हमारा देश, ये मुल्क भारत, अंग्रेज़ों के बेड़ियों से, अंग्रेज़ों के गुलामियों से आज़ाद हुआ था। आप देखें इस तारीख को हर जगह, इस दिन को, इस तारीख को हर जगह इस मौजू पर गुफ्तगू होती है, बयान होते हैं। आखिर इसकी वजह क्या है? 15 अगस्त हर साल इस तारीख को हम वाज़ो नसीहत करते हैं, तारीख को बयान करते हैं। क्यों बयान करते हैं? इसकी वजह क्या है? इसकी बुनियादी 3 वजह हैं जो आपके सामने मैं पहले बयान करना चाहता हूँ। पहली वजह यह है, जो हर साल 15 अगस्त के मौके पर हम गुफ्तगू करते हैं, तारीख को बयान करते हैं, इसकी पहली वजह यह है कि आने वाली नस्लें ये याद रखें कि उनके असलाफ में इस मुल्क की आज़ादी के लिए क्या क्या कुर्बानियां दी। ये पहली वजह है। और दूसरी वजह, हिंदुस्तान की इस तारीख को, इस रोशन बाब में तारीख को मुस्तकबिल की तारीख याद रखें। क्यों? इसलिए कि मुल्क हिंदुस्तान, इस भारत के अंदर तारीख मिटाने वालों की कोई कमी नहीं है। तारीख मिटाने वालों की कोई कमी नहीं है। इसलिए
भारत की तारीख, मुस्तकबिल की तारीख याद रखे, इसलिए हम इस मौजू पर बयान करते हैं। ये दो वजह। और तीसरी वजह जो इस मौजू पर गुफ्तगू होती है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस हिंदुस्तान के अंदर, मुल्क भारत के अंदर कुछ फिरका परस्त लोग रहते हैं और इस मुल्क के अंदर रहते हुए ये बात करते हैं कि हिंदुस्तान से मुसलमानों को मिटा दिया जाए, हिंदुस्तान से मुसलमानों को निकाला जाए, हिंदुस्तान से इस्लाम को मिटाने की जो गुफ्तगू करते हैं, हम इस तारीख को ये गुफ्तगू करके उनको ये पैगाम देना चाहते हैं कि ये ख्वाब देखना छोड़ दें। वो ऐसे ख्वाब देखना कि मुसलमानों को हिंदुस्तान से निकाल देंगे, इस्लाम को हिंदुस्तान से मिटा देंगे, वो ऐसी ख्वाब देखना छोड़ दे। ये तीन बुनियादी वजह है जो इस तारीख को हम गुफ्तगू करके उनको पैगाम देते हैं। याद रखो मुसलमानों, आज तारीख से हमारे नाम को मिटाया जा रहा है, आज तारीख से हमारे नाम को मिटाया जा रहा है। और याद रखो, आप भारत के कोने कोने में जाएंगे, हिंदुस्तान के कोने कोने में मुसलमानों की निशानियां मौजूद है। खंडर दयारे वफा की कुरेद कर देखो, खंडर दयारे वफा की कुरेद कर देखो, हमारे नाम का पत्थर जरूर निकलेगा। और याद रखो, इसी मुल्क भारत की आजादी के लिए, इसी मुल्क भारत की आजादी के लिए हैदराबाद के नवाब मीर उस्मान अली ने 6 जन सोना दिया था। क्यों? आजादी के लिए। हमने तो माल भी दिया, जान भी दिया, और अशफाकुल्लाह खान तो फांसी भी चढ़ाए गए। कितने ऐसे मुसलमानों को फांसी पर चढ़ाया गया, जान, माल, घर, जायदाद सब कुछ देने के बाद आज क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? मोहब्बत का सबूत दो, हिंदुस्तान से मोहब्बत का सबूत दो। जब बड़ा वक्त हो, गुलशन को लहू हमने दिया, जब बड़ा वक्त हो, गुलशन को लहू हमने दिया, अब बाहर आई तो कहते तेरा काम है। मेरे भाइयों, हिंदुस्तान से आज जो जालिम हुकूमत है, वो हमसे, मुसलमानों से सबूत मांग रही है। याद रखिए, मुसलमान तो वो है कि जहां भी वो जाते हैं, वो अपने परवरदिगार से मुल्क की आजादी के लिए दुआ करते हैं। इब्राहिम की जिंदगी को उठाओ, अल्लाह ताला ने उनके कौल को नकल करते हुए कुरान करीम में फरमाया, वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि इजअल हाज़ल बलद आमिना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का के बेआबो गैर सरजमीन में जाते हैं, वहां ना कोई जानदार है, न बेजान कोई नहीं, न दरख्त, न पेड़, न पौधे, न कोई पानी, न कोई इंसान, कोई नहीं है। वहां जाने के बाद वो अपने रब से दुआ कर रहे हैं, अल्लाह इस मक्का को तो अमन वाला शहर कर दे। और यही नहीं, हम अपने नबी की बात कर रहे हैं। अल्लाह के नबी को मक्का से इतना प्यार था कि जब मक्का वालों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकलने पर मजबूर किया, मक्का वालों ने नबी को सताया, आपके सहाबा को सताया, अल्लाह के नबी ने मक्का की तरफ अपनी नजरों को उठाकर आंखों में आंसू लिए हुए कहा, ऐ मक्का तो कितना पाकीज़ा शहर है, ऐ मक्का तो कितना प्यारा शहर है, अगर ये मक्का वाले मुझे मजबूर ना कर दे तो मैं मक्का छोड़ नहीं जाता। ये तो मुसलमानों के रगों में वतन से मोहब्बत भरी पड़ी हुई है। मुसलमान तो वो है कि इसी मिट्टी से तयम्मुम करके वो नमाज पढ़ते हैं। मुसलमान वो है, मुसलमान इस मुल्क से मोहब्बत की सबूत को लोगों में दिखावा नहीं करते, बल्कि वो अपने दिल में रखते हैं। इसीलिए हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं, हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं, मोहब्बत की इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं। याद रखो, तारीख इस बात की गवाह है कि जब तक मुसलमान इस देश के अंदर रहेगा, वो हिंदुस्तान के अंदर होगा। जब तक वो जिंदा है, हिंदुस्तान के अंदर होगा, और जब मरेगा तो हिंदुस्तान की कब्र उसकी मिट्टी होगी। और याद रखो, आइए देखते हैं औरंगजेब के जमाने में हमारा ये जो मुल्क है, अहद भारत कैसे बना। आज तो मसला ये है कि औरंगजेब का नाम लेना बहुत बड़ा गुनाह है, केस हो जाएगा, मुकदमा हो जाएगा औरंगजेब का नाम लेना इस दौर के अंदर। याद रखो, औरंगजेब ने इस देश के अंदर, इस मुल्क के अंदर 50 साल तक हुकूमत की। मैं नहीं कहता हूँ, ये डॉक्टर राम पुनिया कहते हैं, ये एक हिंदू लेखक है, वो कहते हैं, उनके बारे में कई बातें लिखी हैं। 2 बातें आपके सामने रखता हूँ। पहली बात कि औरंगजेब के कैबिनेट में, औरंगजेब के साथ उनके दौर में 34% हिंदू उनके साथ थे। कितने? 34% हिंदू औरंगजेब के साथ थे। और दूसरी बात वो लिखते हैं कि औरंगजेब, डॉक्टर राम पुनिया लिखते हैं कि औरंगजेब हिंदुस्तान के अंदर 50 साल तक हुकूमत की है
اور 50 سال کی حکومت میں کبھی بھارت کے خزانے سے 1 روپیہ تاریخ کی کتابوں کو لیے اور دیکھیے کہ 1 روپیہ اورنگزیب نے بھارت کے خزانے سے نہیں لیا، بلکہ کیا کیا؟ ٹوپی سل کر اور قرآن لکھ کر اپنا پیٹ پالا۔ تو کوئی اور بادشاہ ہو سکتا ہے؟ آج اورنگزیب کا نام لینا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ اور یہی نہیں، اورنگزیب ان کے انصاف کو دیکھ کر بنارس جو لوگ گئے ہوں گے، بنارس کے گھاٹ پر ایک مسجد ہے، مسجد بنی ہوئی ہے۔ اس گھاٹ پر جو مسجد بنی ہوئی ہے وہ کس نے بنوایا اور کس وجہ سے بنوایا؟ آپ گوگل پر سرچ کریں گے، آپ کو معلوم ہوگا۔ پورے واقعے کی طرف میں نہیں جانا چاہتا ہوں، صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ دور اورنگزیب کا دور تھا، اور ایک پجاری کی بیٹی پر ایک مسلم گورنر کے بیٹے کی نگاہ پڑ گئی، نظر پڑ گئی، اس کو چھیڑنے کی کوشش کی۔ اورنگزیب نے انصاف دلاتے ہوئے کہا تھا کہ میرے ہوتے ہوئے بھارت کے بیٹیوں پر ان کے عزت و آبرو کو لوٹا جائے، نہیں ہونے دوں گا۔ اور اورنگزیب نے اس مسلمان کے گورنر کے بیٹے کو 2 ٹکڑے کروا دیا ہاتھی کے ذریعے سے۔ اس کے خوشی میں وہ پجاری آپ بنارس کے گھاٹ پر جائے، کوئی مسجد بنی ہوئی ہے، اس پجاری نے بنوایا۔ یہ اورنگزیب کا زمانہ ہے۔ اور یاد رکھو، ہم تو صرف 1857 کی لڑائی کو جانتے ہیں، اس سے پہلے کیا کیا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ اپنا ملک غلام کیسے بنا، ہمارا یہ ملک جو ہے غلام کیسے بنا، اس کی طرف روشنی ڈالنا چاہتا ہوں۔ 1600 عیسوی میں ایک کمپنی بنی، ایسٹ انڈیا کمپنی۔ جس طرح آج اڈانی کمپنی ہے، امبانی کمپنی ہے، اس دور میں بھی کمپنیاں ہوتی تھی۔ اور یہ کمپنی ایسٹ انڈیا کمپنی یہ انگلینڈ کی کمپنی تھی، انگریزوں کی کمپنی تھی۔ اور وہ کمپنی جب 1612 کا دور آیا، 1600 میں کمپنی بنی ہے، تاریخ کو یاد رکھیے، 1600 میں کمپنی بنی ہے ایسٹ انڈیا کمپنی، اور 1612 میں کس کا راج تھا؟ جہانگیر کا راج تھا۔ اور یہ کون تھے؟ اورنگزیب کے دادا تھے۔ 1612 میں جس کا راج تھا وہ جہانگیر کا راج تھا، اور یہ اورنگزیب کے دادا تھے۔ انگلینڈ والوں نے، انگریز نے ہندوستان کی اس بادشاہ سے، جہانگیر سے تجارت کی اجازت طلب کی۔ اور بتا دوں آپ کو، اپنا جو یہ ملک ہے نا، ہمیشہ سے، یہ صرف جہانگیر کے دور سے نہیں، ہمیشہ سے باہری ملک کے تجارت کے لیے اوپن کھلا ہوا ہے۔ اس دور میں انگریزوں نے، انگلینڈ والوں نے، ابھی اس سے پہلے کوئی معاملہ نہیں تھا، وہی سے معاملہ شروع ہوا ہے۔ انہوں نے تجارت کے لیے جہانگیر سے اجازت مانگی 1612 میں، اور اجازت دے دی گئی تجارت کے لیے۔ اب یہ انگلینڈ والوں نے ہندوستان کی جو ساحلی علاقے ہیں، جو سمندری علاقے ہیں، جیسے آپ کا ممبئی ہو گیا، سورت ہو گیا، ایسے ایسے جہاں جہاں سمندری علاقے ہیں، وہاں پر وہ جہاز کے ذریعے سے آئے، انگلینڈ والے، انگریز جہاز کے ذریعے سے آئے، اور وہاں سمندری علاقے کے کنارے وہ اپنا کالونی بنا دیا۔ اب 1612 کی بات ختم ہوئی، ہم آ جاتے ہیں 1661 میں۔ 1661 عیسوی میں اورنگزیب کا زمانہ آتا ہے۔ اورنگزیب جب کرسی پر بیٹھتے ہیں، پتا چلتا ہے کہ انگریز کے کچھ لوگ ہمارے ملک کے کچھ حصوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اورنگزیب نے کیا کہا؟ سارے لوگوں کو مار بھگا دیا۔ لیکن تاریخ الٹیے، اتہاس کتابوں کو پڑھیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ تمام انگریزوں نے بڑی محنتیں کی، یہاں تک کہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ اورنگزیب کے پیر پڑ گئے، کون؟ انگریز، کہ ہمیں تجارت کرنے دیجیے، ہمارے بال بچے بکھر جائیں گے، برباد ہو جائیں گے۔ رحم دل بادشاہ تھے، اجازت دے دیے۔ 1661 کی بات ہو رہی ہے۔ اورنگزیب کا زمانہ جب تک تھا، اس ملک میں کوئی مسئلہ نہیں کھڑا ہوا، لیکن جب ان کا دور ختم ہوا، اورنگزیب کا جب زمانہ ختم ہوا، تو مسائل کھڑے ہو گئے، اتنے مسائل کھڑے ہو گئے کہ آپ کو مسائل کی طرف میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہم کو تو صرف 1857 کی لڑائی یاد ہے، اس سے پہلے 100 سال 150 سال پہلے آپ جائیں، 100 سال 150 سال آپ جب پیچھے جائیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا ہم تو 1857، آپ 1757 کے اندر جائیے۔ اس ہندوستان کے اندر سب سے پہلے ہستی اگر کوئی ہے جو فی سبیل اللہ جہاد کی روح پھونکنے والی ہستی ہے، وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی ہستی ہے۔ 1740 عیسوی میں انہوں نے ہندوستان کے اندر 1740
اور آپ کو یہی ایک بات اور بتا دوں، انگریزوں کو 3 کتابوں سے بہت ڈر تھا. انگریز 3 کتابوں سے ڈرتے تھے، انگریز 3 کتابوں سے ڈرتے تھے. وہ 3 کتاب کون سی تھی؟ پہلی کتاب سید اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تقویۃ الایمان. اس کتاب سے انگریز کی ہوا کھل جاتی تھی. اور دوسری کتاب ملفوظات سید احمد، یہ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے. اور تیسری کتاب عبید اللہ ابن مسعود کی کتاب شرح الوقایہ کا کتاب الجہاد. ان 3 کتابوں سے انگریزوں کی ہوا اکھڑ جاتی تھی. وہ ہمیشہ ڈرتے تھے، کانپتے تھے. کیوں؟ آپ ان 3 کتابوں کی اسٹوری کو دیکھیں. تقویۃ الایمان میں کچھ جہاد کی بات نہیں کی گئی ہے، ایمان افروز کی بات کہی گئی ہے، توحید کی بات کہی گئی ہے. اور جہاد جس انسان کا عقیدہ مضبوط ہو جائے وہ اپنی جان کو بھی دے دے گا، لیکن وہ کبھی غداری نہیں کر سکتا ہے. تو انگریزوں کو 3 کتابوں سے بری ڈر. 1740 میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے جہاد کا روح. اس کے بعد 1754 کے اندر 14 سال کے بعد 1754 کے اندر انگریز سے اور ہندوستان کے مسلمانوں سے اور انگریز سے پہلی لڑائی 1754 کے اندر. ابھی 1800 ہم نہیں آئے، 16 سے ہم گزر رہے ہیں. 1754 کے اندر انگریزوں اور مسلمانی ہندوستانی کے آمنے سامنے جنگ ہوتا ہے. اور یہ جنگ کیا ہو رہی ہے؟ یہ لڑائی کلکتہ کے اندر ہو رہی ہے. کس سے ہو رہی ہے؟ علی وردی خان سے. 1754 کے اندر علی وردی خان سے کلکتہ کے اندر انگریزوں سے آمنے سامنے جنگ ہو رہی ہے. اور یہ علی وردی خان کون ہے؟ یہ سراج الدولہ کے نام ہے. علی وردی خان سے جنگ ہوتی ہے. علی وردی خان کئی جگہ جیت جاتے ہیں، معاملہ حل ہو جاتا ہے، معاملہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن 3 سال کے بعد 1757 میں آپ آئیں گے. 1757 کے اندر بہار اور بنگال کے نواب، اس وقت بہار اور بنگال ایک اسٹیٹ تھا، بٹا ہوا نہیں تھا، جڑا ہوا تھا. بہار اور بنگال کے نواب سراج الدولہ، ان سے جنگ ہوتی ہے انگریزوں سے. انگریز جنگ کے لیے آتے ہیں. اور یہ بات حقیقت پر مبنی ہے کہ ہم نے ہمیشہ اپنوں سے شکست کھائی ہے، ہم نے ہمیشہ اپنوں سے ہار مانی ہے. وہاں سراج الدولہ اپنی فوج کو لے کر لڑ رہے ہیں اور میر جعفر نے غداری کی، اپنوں نے شکست کھلائی ہے. غداری کی، سراج الدولہ ہار گئے، شہید ہو گئے. اور آپ جب 1764 میں آئیں گے، 1754 1757 1764 میں آپ آئیں گے. 1764 کے اندر بکسر کی جنگ ہوتی ہے. بکسر کہاں ہے؟ پٹنہ سے 60 کلومیٹر کی دوری پر ہے. بکسر کی وہ ایسی جنگ ہے ہندوستان کے اندر کہ یہ وہ جنگ ہے جہاں پر 3 جگہوں سے مسلمان آئے ہوئے تھے. دلی سے شاہ عالم آئے ہوئے تھے، لکھنؤ سے شجاع الدولہ آئے ہوئے تھے، اور بہار اور بنگال کی جو کچھ اسٹیٹ اور کچھ علاقے، چھوٹے چھوٹے علاقے بچے ہوئے تھے، وہاں سے میر قاسم آئے ہوئے تھے. یہ 3 لوگ بکسر کی جنگ میں 3 جگہوں کے مسلمان آئے ہوئے تھے. لکھنؤ سے شاہ عالم، لکھنؤ سے شجاع الدولہ، دہلی سے شاہ عالم، اور بہار اور بنگال کے میر قاسم. 3 جگہوں کے مسلمان اور گورنر سپہ سالار آئے ہوئے تھے. لیکن جنگ ہوتی ہے، یہ لوگ کئی جگہ جیتتے، اس کے بعد ہار جاتے ہیں. اور جب یہ ہارتے ہیں تو لکھنؤ بھی ہم سے گیا، بنگال اور بہار بھی ہم سے گیا، اور دلی بھی گیا. جب ان اتنے بڑے بڑے اسٹیٹ پہ انگریزوں کا قبضہ ہو گیا تو آپ 1799 میں آئیے. 1799 میں جب آپ آئیں گے تو کرناٹک کا ایک شہر میسور، یہاں پر یہ علاقہ ٹیپو سلطان کا علاقہ ہے. 1799 کے اندر ٹیپو سلطان کے علاقے میں انگریزوں نے قبضہ شروع کیا. اور وہ جوان مردی دکھاتے ہوئے، ٹیپو سلطان اکیلا لڑتے ہوئے، اتنے سالوں تک جنگ کرتے ہوئے کئی جگہ انہوں نے جیتا، لیکن آخرکار انگریزوں کے ہاتھ میں آ گئے. ان کو مار دیا گیا، ان کو شہید کر دیا گیا. لیکن ایک جملہ انہوں نے کہا تھا اپنے مرنے سے پہلے. ٹیپو سلطان نے کہا تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے بہتر ہے. اور جس دن ٹیپو سلطان کو شہید کیا انگریزوں نے نا،
ये लाठी लेकर हिंदुस्तान की जमीन पर ऐसे मारते हुए कहा था कि आज अंग्रेजों का मुकम्मल हिंदुस्तान के अंदर कब्जा हो गया। टीपू सुल्तान की शहादत के बाद का ये वाक़या। और याद रखो 1803 के अंदर, 1700 की बात गुजरी, 1600 की बात गुजरी, 1803 के अंदर शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस भारत के अंदर जहाद फी सबीलिल्लाह करो, पूरा ऐलान कर दिया कि जाओ अब जहाद करना पड़ेगा। यह 1803 का वाकया है। और 16 मई 1831 को तहरीक शहीदैन सैयद इस्माइल शहीद और सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह, तहरीक शहीदैन जिसको दुनिया जानती है, ये सियासी तहरीक नहीं था, ये दीनी तहरीक था। उस वक्त मुसलमानों के अंदर खुल्लम खुल्ला शिर्क होने लगा था। पैसा होने के बावजूद लोग हज पर नहीं जाते थे और खुल्लम खुल्ला शिर्क कब्रों पर जाकर ऐलान वो जो है शिर्क करते थे। और ऐसे नहीं बल्कि वो बेवाएं औरतें जो होती थी उनसे कोई निकाह, उनका हाल और चाल कोई पूछने के लिए तैयार नहीं था। उस दौर में तहरीक शहीदैन इन्होंने दीनी तहरीक और लोगों के पास जा जाकर पैदल चल करके लोगों के हालात को दुरुस्त किया। आखिरकार 16 मई 1831 ईस्वी में तहरीक शहीदैन दोनों शिर्क के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हो गए। अब हम आ जाते हैं 1857। 1857 में बहादुर शाह जफर का राज था और इनके साथ नाना साहब पेशवा भी थे, रानी लक्ष्मीबाई भी थी। और यही वो जंग है 1857 की, ये हुई वही वो जंग है जिस जंग के अंदर तमाम लोगों ने हिस्सा लिया। इससे पहले जो आपने सुना 100 साल 150 साल का पीछे का वाकया, इन वाकयात में और इन सालों में अगर किसी ने हिस्सा लिया है तो सारे के सारे मुसलमान हैं। किसी एक गैर मुस्लिम का आप नाम नहीं दिखा सकते हैं। 100 साल की जो पहले की लड़ाई है सब मुसलमानों ने लड़ी है। 1857 से सब लोगों ने हिस्सा लिया। और याद रखो बहादुर शाह जफर एक शायर भी थे, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते थे। अंग्रेजों ने इनको गिरफ्तार किया, इनको पकड़ा और पकड़ने के बाद इनके सामने बहादुर शाह जफर के सामने इनके 4 बेटे को, उनके गर्दन को काटकर, उनके सर को काटकर, चारों बेटों के गर्दन को काटने के बाद बहादुर शाह जफर के सामने नाश्ते के तौर पर पेश किया जा रहा है। बताइए एक बाप के सामने उसके 4 बेटों के गले को काटकर उनके सामने नाश्ते के लिए पेश किया जा रहा है। वो शायर थे, अपने इस जख्म को शेर के अंदाज में कहते हैं, कितना है बदनसीब जफर दफन के लिए, कितना है बदनसीब जफर दफन के लिए, तो गज ज़मीं भी न मिल सकी कोई यार में। यानी इस दुनिया, इस हिंदुस्तान के अंदर इतने साल हुकूमत करने के बाद अरे जफर तो कितना बदनसीब है कि मरने का वक्त आया तो हिंदुस्तान पे दफन होने के लिए कब्र की 2 गज ज़मीं भी न मिल सकी। और आप देखें हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों ने बहुत सी कुर्बानियाँ दी। ये तो तारीख की कुछ बातें हुई, चंद मिनट में आपके सामने तारीख की कुछ बातें आपके वाकयात की शक्ल में आपके सामने रखना चाहता हूँ। हिंदुस्तान का लेखक थॉमसन कहता है, वो लिखता है, आप दिल्ली जाएंगे, वहाँ लाल किले में आप जाओ तो आपको 2 दरवाजे मिलेंगे। एक दरवाजा दिल्ली की तरफ एक दरवाजा जो है पाकिस्तान की जो गेट है उस तरफ गया हुआ, लाहौरी गेट जिसको कहा जाता है, वहां से लेकर जीटी रोड जिसको शेरशाह सूरी ने बनवाया था, यहाँ से दिल्ली से लेकर पेशावर तक जाने वाली रोड जो रोड है, उस रोड पर शायद ही कोई ऐसा दरख्त बचा होगा जिस दरख्त पर 1 या 2 आदमी को फांसी चढ़ा गया हो। ये कौन कहता है? हिंदुस्तान का एक मशहूर लेखक थॉमसन का ये लिखा हुआ किताब है कि वो कहता है कि जीटी रोड, दिल्ली से पेशावर तक जाने वाली जो रोड है, उस रोड पर जितने भी दरख्त है, कोई एक ही दरख्त शायद बचा होगा कि जिस पर 1 या 2 आदमी को फांसी पड़ना चाहता है। ये मुसलमानों के ऊपर बात है। और आप देखें इस मुल्क के हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों ने बहुत कुर्बानियां दी। उर्दू अदब के मशहूर शायर हसरत मोहानी अंग्रेजों के खिलाफ बगावत करने का, अंग्रेजों ने इनको कैद किया, जेल के अंदर डाला और जेल के अंदर चक्की पीसने की सजा दी। चक्की पीसते पीसते
ان کی انگلیاں کچ چکی ہیں، ان کی انگلیوں سے خون بہ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں شعر سے، اشعار سے اپنی بات کو جیل خانے کے والے سے کوئلہ لے کر جیل خانے کی دیوار پر لکھتے ہیں، ہائے مشق سخن جاری، ہائے مشق سخن جاری، چکی کی مشقت بھی ایک طرف تماشا ہے حسرت کی طبیعت میں، یعنی شاعری بھی کر رہے ہیں اور جیل کے اندر چکی بھی پیس رہے ہیں۔ یہ کیسا دور، کیسا وقت آ گیا ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں علماء صادق پور، یہ پٹنہ کا ایک محلہ ہے، پہلے اس کا نام عظیم آباد تھا پٹنہ کا، اس کے بعد اسی علاقے کے اندر ایک محلہ صادق پور ہے۔ علماء صادق پور کے تذکرہ کے بغیر ہندوستان کی جو تاریخ ہے، تاریخ آزادی، یہ ناقص ہے، ادھوری ہے۔ آپ دیکھیں علماء صادق پور ایک صدی تک علم جہاد کو بلند رکھا، اور ہر مرنے والا عالم اپنی اولاد سے وصیت کر کے جاتا کہ میرے بچوں، میں یہ وصیت کرتا ہوں کہ علم جہاد کو بلند رکھنا اور ہندوستان کی آزادی کے لیے جھنڈے کو بلند رکھنا جب تک کی آزادی نصیب نہ ہو جائے۔ ایک صدی تک، 100 سے 150 سال تک انہوں نے علم جہاد کو بلند رکھا، اور آپ کو پتا ہوگا، تاریخ پڑھیے، عید کے موقع پر، عید کا دن ہے، دنیا بھر کے مسلمان خوشی منا رہے ہیں، اور علماء صادق پور کے محلے میں پورا صادق پور انگریز بلڈوزر لے کر آتا ہے اور سارے گھروں کو بلڈوزر سے ڈھا دیتا ہے۔ یہ عید کے دن کا معاملہ ہے۔ بلڈوزر چلانا تو انگریزوں کا دور ہے، آج بھی بلڈوزر چلائے جا رہے ہیں، کہ مسلمانوں کے گھروں پر، مسلمانوں کے مدرسوں پر، مسلمانوں کے مساجد پر، ان کے مقبرے پر، وہ دور آج بھی، ان کے آج جو حکومت ہے، ان حکومت کے اندر انگریزوں کا خون دوڑ رہا ہے۔ کیوں؟ یہ کوئی حقیقت، یہ میں کوئی مخفی بات نہیں کہہ رہا ہوں، وہ انگریزوں کے دور سے آپ دیکھیں بلڈوزر چل رہی ہے۔ انگریزوں نے چلایا کس پر؟ علماء صادق پور، پورے محلے پر، پورے علاقے میں محلہ صادق پور بلڈوزر سے صاف ہو گیا تھا۔ یہ کس کے گھر ہو رہا ہے؟ علماء صادق۔ اور آپ دیکھیں مسلمانوں کو اس دیش کی آزادی کے لیے کالا پانی بھی جانا پڑا۔ کالا پانی کیا ہے؟ جزیرہ انڈمان نکوبار، یہ ایک بے آبادی جگہ ہے، کوئی رہنے والا نہیں، کوئی پرندہ نہیں۔ انگریزوں نے یہاں جیل بنا کر رکھا تھا، اور یہاں اس نے جیل بنایا تھا کہ ہندوستان کے لوگوں کو وہاں پر کالا پانی کا سزا دیا جائے۔ اور آپ کو ایک پتہ کی بات بتاتا ہوں، کالا پانی کا سزا پانے والے سب سے زیادہ ہسٹوری آپ پڑھیں 95% مسلمان تھے، 5% ہی کون تھے؟ ہندو تھے۔ 95% مسلمان تھے، اور تاریخ آزادی کا سب سے بڑا اور سب سے سخت اگر کوئی سزا ہے تو کالا پانی کا سزا ہے۔ کالا پانی کی سزاؤں کو اگر میں گراتا چلوں تو وقت ختم ہو جائے گا، وقت بھی ہو چکا ہے۔ صرف ایک معمولی اشارے کی طرف، سزا کی طرف اشارہ کر دینا چاہتا ہوں۔ کالا پانی کے اندر ایک سزا یہ ہوتا تھا کہ جس کے بغیر انسان جی ہی نہیں سکتا، وہ کھانا پانی ہے۔ ساگ اور 2 روٹیاں دی جاتی تھی۔ ساگ کی حالت کیا تھی؟ موٹے موٹے لکڑیاں تھی، ساگ موٹے موٹے لکڑیاں اس میں ہوتے تھے، اور روٹیاں 2 روٹی ہوتی تھی، اور اس میں بالو اور کنکر کے روٹیاں بنے ہوتے تھے۔ یہ تھی کالا پانی کی سزائیں۔ سزائیں تو بہت ہے، اس کی طرف نہیں جانا چاہتا ہوں۔ اور یاد رکھو، امام الہند مولانا ابوالکلام آزاد، ان کی تاریخ کو کون بھلا سکتا ہے؟ یہ ہندوستان شاید ہی ایسا کوئی مفکر دانشور انسان دیکھا ہوگا، وہ مولانا ابوالکلام آزاد ہے۔ ان کی زندگی کا ایک ایک منٹ بڑا لمحہ ہے، بڑے قیمتی کا لمحہ ہے، بہت ہی قیمتی ہے۔ انگریزوں کے خلاف یہ لڑ رہے تھے، انگریزوں نے ان کو پکڑ کر احمد نگر کے جیل خانے میں 15 سال تک رکھا۔ جس کے زندگی کا ایک ایک سیکنڈ بڑا قیمتی ہو، اس کو 15 سال احمد نگر کے جیل خانے میں مر کیا گیا۔ کون ہے؟ مسلمان۔ اور آپ بتاتا چلوں، وقت بھی ہو چکا ہے، آخر میں ایک بات، واقعات تو بہت تھے، ایک بات جو مخالف نے ہماری طرف سے گواہی دی ہے، وہ گواہی کیا ہے؟ پنڈت جواہر لال نہرو نے، اس وقت وہ وزیر اعظم تھے، بہار میں ان کا کانفرنس تھا، وہ اپنی اسپیچ کے اندر، اپنے کانفرنس کے اندر باقاعدہ یہ اعلان کیا تھا، علماء صادق پور کی جو قربانیاں تاریخ کی آزادی کے لیے، علماء صادق پور کی جو قربانیاں ہیں تاریخ کی آزادی کے لیے، ترازو کے ایک پلڑے پر رکھ دو،
اور ہندو مسلم سکھ عیسائی سارے لوگوں کی قربانی کو ترازو کے دوسرے پلے پر رکھ دو، فرمایا صادق پور کی قربانیاں ان کے پلہ بھاری پڑ جائے گا کہ کون گواہی دے رہا ہے؟ پنڈت جواہر لال نہرو جو اس وقت وزیر اعظم تھے، اور ایک اور بخاری ہماری طرف سے گواہی دے رہا ہے۔ خصوصاً اس دیش کی آزادی میں میں پورے یقین کے ساتھ پورے اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہ علماء اہل حدیث کا بڑا کردار ہے۔ ڈاکٹر تارا چند ایک دیکھا وہ کہتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر ایک ہی وہ جماعت ہے جسے دنیا اہل حدیث کے نام سے جانتی ہے۔ اہل حدیث ہی وہ جماعت ہے جنہوں نے انگریزوں سے کبھی کمپرومائز نہیں کیا، سمجھوتا نہیں کیا، جان دیا، مال دیا، اپنے بال بچے کو قربان کیا، لیکن انگریزوں سے سمجھوتا نہیں کیا۔ وہ جماعت اگر کوئی ہے تو وہ اہل حدیث کی جماعت ہے۔ اور ایک اور بات دیکھتے ہیں کہ اس ملک کو اگر کسی نے کچھ دیا ہے تو وہ مسلمانوں نے 8 لاکھ جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا تاریخ آزادی کے لیے۔